یار ماحول تو بڑا چنگا صاف ستھرا ماشاء اللہ، برل کھانے پینے کا ٹینشن بنی پئی ہے، ہاں حقیقت گل، بس اور کوئی مسئلہ نہیں گا۔ راؤ صاحب، بھائی عمر صاحب، مہربانی ہے کہ روٹی پانی کا انتظام کرو، ٹھڈ چ کچھ نہیں گا۔ وائی فائی لگا ہوا وا، سامنے رہا 9 مہینے۔ چلو بول